बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोफेसर अजीज़ुल्लाह गौरी। मैं अगर मुल्तान आऊँ और अपने प्यारे दोस्त, अपने प्यारे भाई मोहतरम प्रोफेसर मज़हर हुसैन गिशकोरी साहब से ना मिलूँ तो मुझे ऐसे लगता है जैसे मैं मुल्तान आया ही नहीं हूँ। तो इस दफ़ा भी जब मैं मुल्तान आया तो मैंने सर को फ़ोन किया, मैंने टाइम लिया, मैंने कहा मैंने आपसे मिलना है। और इस दफ़ा इसलिए भी ज़रूरी था मिलना क्योंकि डॉक्टर ज़रगाम की शादी हुई थी। मोहतरम जनाब गिशकोरी साहब ने मुझे इनवाइट किया था, लेकिन मैं कोई ऐसी मसरूफ़ियत थी कि मैं नहीं आ सका था, तो इस सिलसिले में मेरी हाज़िरी ज़रूरी थी। तो दूसरा जो ये है कि सर से जब मैं मिलता हूँ तो यकीन माने ऐसे रूहानी खुशी महसूस होती है कि अल्लाह ताला ने ऐसी पर्सनैलिटी बनाई है कि जो एक होता है ना, उम्मीदों का मीनार है माशाअल्लाह। और इनसे मिल के बंदा अपने आप को तवाना और यंग महसूस करता है, क्योंकि सर की जो एक्टिविटीज़ हैं माशाअल्लाह इतनी प्रोडक्टिव एक्टिविटीज़ हैं कि अब भी माशाअल्लाह मुख्तलिफ़ प्रोजेक्ट्स जो हैं उन पे काम कर रहे हैं और अपने आप को मसरूफ़ इन्होंने रखा हुआ है। तो सर सबसे पहले तो दोबारा खुश आमदीद सर थैंक यू आपको। सर। पहली बात जो आपने कही है कि जी जी, आप मुल्तान आए और हमसे ना मिलें, ये एक हकीकी बात है। थैंक यू सर। और दूसरी हकीकत यह है कि जब आप आते हैं, आपकी और हमारी मुलाकात होती है तो कई हफ्तों तक मुझे ये मुलाकात के असरात मैं महसूस करता हूँ। थैंक यू सर। खुशी होती रहती है। आप माशाल्लाह डीजी खां के हवाले से गुफ्तगू करें तो आप बीइंग ए टीचर, बीइंग ए प्रिंसिपल, और अब आफ्टर रिटायरमेंट आपकी जो एक्टिविटी हैं बड़ी हेल्दी हैं, थैंक यू सर। बल्कि इंतहाई पॉपुलर आपकी एक्टिविटी हैं। अक्सर लोग जब आपके कोई इंटरव्यू अपलोड करते हैं, फिर मैं रिमार्क्स पढ़ता हूँ, सही। तो 100% लोग आपकी काविशों को अप्रिशिएट कर रहे होते हैं। ये बड़ी अच्छी बात है, मेरे लिए ऑनर है। आप मुझे इज़्ज़त देते हैं भाइयों की तरह, थैंक यू और सर। मेरा भी फ़र्ज़ है कि जब आप आते हैं तो मैं अपने आप को पाबंद रखता हूँ। माशाल्लाह, बहुत बहुत अच्छी शुक्रिया बात सर। है सर जी, थैंक यू। थैंक यू सर। आजकल सर क्या मतलब कौन से प्रोजेक्ट हैं सर? बस सर जी, आफ्टर रिटायरमेंट मैंने बहुत सोचा भाई क्या करूँ, हम्म किसी अकेडमी में चला जाऊँ, फलां कर लो, फलां कर लो, फलां हम्म कर लो। लेकिन काफ़ी गौर व खौज के बाद मैंने ये फ़ैसला किया हम्म, कि वो जो डीजी खां के अंदर मैं जॉब के साथ सही कंस्ट्रक्शन का छोटा मोटा काम करता था, सही तो मैंने बेहतर यही समझा कि मैं उसको ही शुरू करूं। सही सो दैट मैंने यहाँ पर वो कंस्ट्रक्शन का काम शुरू किया। सही। सबसे पहले मैंने यहाँ एक कनाल पर फ्लैट्स बनाए। अच्छा। तो वो जब ग्रे स्ट्रक्चर पे पहुँचे हम्म तो अल्लाह का एहसान हुआ, पार्टी आई, वो हम्म, ग्रे स्ट्रक्चर ही मुझसे उसने ले लिया, अच्छा। और मुझे अल्लाह के करम से हम्म, एक सफिशेंट प्रॉफिट मिल पड़ा, माशाल्लाह जो मेरे लिए काफ़ी था। मैंने माशाल्लाह। उनको फौरी सेल कर दिया। सही। और इसके बाद कुछ मकान पुराने लेके उनको रिपेयर करके उनको बेचा है। अच्छा। आजकल मेरे 2 प्रोजेक्ट चल रहे हैं इधर। हम्म, एक बुच विलास के अंदर है, 9 सही। मरले की कोठी है। अच्छा। एक उधर DHAR ब्लॉक में सही। एक कनाल की कोठी बन रही है। अच्छा। तो इसी तरह एक्टिविटीज़ जारी और सारी रहती हैं। सही। साथ ही फिर बैठने के लिए, दोस्तों के साथ गपशप करने के लिए हम्म, ऑफिस भी मैंने बना लिया है। ये अच्छा DHA गेट, मोसन रोड के ऊपर जो गेट है, इसके बिल्कुल अपोजिट 9 अच्छा। स्टार प्लाजा है, जहाँ बंधु खां होटल है, सही। वहाँ 8 नंबर शॉप है। वो मैंने इसी हवाले से, रियल स्टेट के हवाले से दफ्तर कायम किया हुआ है। अच्छा। डीजी खां के लोग आएंगे, उनकी बिला मुआवजा इंशाअल्लाह ताला हम्म, खिदमत करेंगे, क्योंकि माशाल्लाह। डीजी खां के मुझ पर एहसानात हैं। हम्म, फिर सब लोगों के साथ जो ताल्लुक़ है वो सही बिरादराना और इखलास का है। सही सो सही दैट जो भी आएगा यहाँ हम उनकी जो हेल्प हो सकेगी करेंगे। सही तो सही। ये आजकल एक्टिविटी चल रही है सर जी इधर। अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह। तो सर आप मैं बड़ा बात को हैरान होता हूँ कि इतना मतलब ये आपके जहन में जो आइडियाज़ आते हैं कि कहाँ पे प्लाट लेना है, कहाँ पे कंस्ट्रक्शन करनी है, ऑन द बेसिस ऑफ योर एक्सपीरियंस सर, इस तरह? इसमें गौरी साहब थोड़ा सा एक्सपीरियंस पहले था। अच्छा अच्छा। अब जो पहली चीज़ है वो सोच की है। सही है सही। जब आपके अंदर आइडिया क्रिएट होता है, हम्म, देन आप दूसरे स्टेप पे आते हैं। सही सो दैट साफ ज़ाहिर है, जब आप कहीं इन्वेस्टमेंट कर रहे होते हैं, पहले आपको सोचना पड़ता है, सही। प्लाट की लोकेशन देखनी पड़ती है,
اس کا جو ہے مقصد ہے ایریا کے اندر، ہاں یعنی کارنر کا ہو یا پھر مین بلیوارڈ پہ ہو یا پھر پارک فیسنگ ہو، صحیح ان چیزوں کو دیکھنا پڑتا ہے. اچھا تو پھر ان کی جب آپ نوک پلک اچھی کرتے ہیں تو پھر وہ اچھا پرافٹ دے جاتا ہے. صحیح تو یہی پہلا کام یہی کرتے ہیں ہم، یہ دیکھتے ہیں کہ اس کا سٹیٹس کیا ہے پلاٹ کا، صحیح صحیح کہ بھی کسی کو اٹریکٹ کرے گا یا نہیں. تو یہ پہلا چیز ہوتی ہے، اور اس میں احتیاط کرنی پڑتی ہے کہ بھی وہ تنگ جگہ پہ نہ ہو، صحیح بیچ میں نہ ہو، پارکنگ ہو. صحیح آج جب بھی کوئی آتا ہے بہت ساری چیزیں دیکھتے ہیں نا جی، لوگوں کی ڈیمانڈ کے مطابق ہم اس کو نوک پلک کرتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ پھر وہ پرافٹ بھی دے جاتا ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اور سر یہ جو ماشاء اللہ آپ کی پروڈکٹیو ایکٹیویٹیز ہیں، تو یہ تو آپ اس سے ہیلدی بھی رہیں گے، کیونکہ نہیں اس کا دیکھیں نا جی، مین بینیفٹ تو یہی ہے کہ آپ انگیج ہو جاتے ہیں، یعنی کہ مصروف ہو جاتے ہیں. اب وہ اس میں بعض لوگ کہتے ہیں ٹینشن والا کام نہیں ہے، بلکہ آپ کو یہ ہیلدی بنا رہا ہے یہ فیکٹر. اب وہ اتنی ٹینشن بھی نہیں ہوتی کسی بلڈنگ کو کنسٹرکٹ کرنے میں، ہر چیز آپ ٹیلی فون پہ منگوا رہے ہیں، نگرانی اچھی کر لیں، بہترین حضور ہو جاتا ہے. صحیح. تو اس میں وہ مسئلہ نہیں ہے کہ بھی ٹینشن ہو یا فلاں ہو. ہاں جو لوگ کوشش کرتے ہیں اللہ راستہ کشادہ کرتا ہے. ہمت آپ کریں، صحیح، اس ہمت سے بینیفٹ بھی آپ کو ہی ملنا ہے نا سر جی. صحیح. اب بجائے کہ میں یہاں لیزی پڑھا رہا ہوں کمرے میں، بالکل صحیح. ارلی اٹھتا ہوں، پہلے میں جو کام کرا رہا ہوتا ہوں واک کرنے کا وہاں جاتا ہوں، وہاں چونکہ وہ بلڈنگ کو پانی شانی مارنا ہوتا ہے میں خود مارتا ہوں. اچھا. کیوں؟ اس سے میری بھی اس کے اندر وہ شراکت داری ہو جاتی ہے نا، فزیکل ایکٹیویٹی بھی ہو رہی ہے اور اس بزنس میں میری شراکت داری بھی ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ کو یہ چیزیں پسند ہیں. اور پھر کوئی بھی یہ جو سیمنٹ کا کام ہے نا سر جی، جب تک اس کو ویٹ نہ کریں شدید، وہ اتنا مضبوط نہیں ہوتا. صحیح بات. تو یہ لازمی کرنی پڑتے، چھوٹی موٹی چیزیں میں کرتا رہتا ہوں، اس کا فائدہ بھی ہے، ذہن بھی فریش ہو جاتا ہے. یہ وہ چیزیں سر جی. اچھا محترم جناب پروفیسر مظہر حسن گشکوری صاحب کے تقریباً سارے بچے تقریباً سیٹل ہو چکے ہیں. جی اللہ کا احسان ہے سر جی. وہ بڑی بیٹی ڈاکٹر زرناب صاحبہ اور دماد ڈاکٹر محسن صاحب، وہ اس وقت مدینہ کنگ عبداللہ ہاسپٹل میں جاب ہے ان کی. اچھا ماشاء اللہ. ہاں وہ پلاسٹک سرجن ہے دماد. دوسرا بیٹا ہے ڈاکٹر زرگام، وہ استھیٹک کا کام کرتا ہے، یہاں کلینک ہے اس کا. صحیح. وہ بہترین اس کا کام چل رہا ہے. تیسری بیٹی ہے ڈاکٹر ایمان، وہ ڈاکٹر لطیف صاحب چانجا صاحب کی بہو ہیں. جی جی. تو ان کے ہسبینڈ ڈاکٹر حارث صاحب ہیں، وہ اس وقت یو ایس اے میں سینٹ لوئس میں پڑھ رہے ہیں. اچھا. دونوں ڈاکٹر ہیں. تیسری بیٹی ہے وہ سکیٹرس بن رہی ہے. اچھا. اپنا اسلام آباد میں، تو وہ بھی اس کا میڈیکل فیلڈ ہے. لاسٹ بیٹا ہے ڈاکٹر روشان مظہر صاحب، وہ MMDC میں تھرڈ ایئر BDS کر رہا ہے. ماشاء اللہ. جو اس وقت ہماری ویڈیو بنا رہے ہیں. اچھا جی. تو اس طرح سے اللہ کا احسان ہے بچوں کا بھی، اور ہم بھی کوشش کر رہے ہیں. صحیح صحیح صحیح. ہم آپ کے مشکور ہیں کہ بھی آپ، میں چاہ تو رہا تھا آپ کو کہ شادی پہ آئیں، لیکن آپ خوشیوں میں شریک ہوئے، آج پہنچ گئے. ہاں جی، کیک کاٹا، تو یہ ہمارے لیے آنر ہے سر جی، ہماری فیملی کے لیے آنر ہے. سر بہت بہت شکریہ سر، آپ نے ٹائم دیا سر. ویلکم سر. DG خان والوں کو اسپیشلی میرا سلام کہنا، سلام دے رہا ہوں میں، کیونکہ DG خان کے بہت احسانات ہیں جی ہماری شخصیت کی تعمیر میں. صحیح بالکل صحیح. لیکن جی DG خان کالج کے دوران جو میرا پیریڈ رہا ہے، جب میں بینگ اے ٹیچر کام کرتا تھا، اس سے مجھے بڑی تقویت ملی میری شخصیت کو. اور جو میں نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے جو ڈیوٹی تھی، جتنی محدود تھی، جو میں نے ادا کی، اس کا پھر اللہ تعالیٰ نے مجھے ریوارڈ بڑھا دیا. یہ بڑا خوبصورت بات ہے میرے لیے. اسی لیے میں DG خان کو بڑا لائک کرتا ہوں کہ DG خان نے مجھے بڑی سپورٹ دی، عزت دی، بہت کچھ. لیکن میرا گلہ ہے سر، اب DG خان آتے ہیں، مجھے پتہ بھی چلتا ہے آپ آئے ہیں، لیکن کبھی میرے سے ملاقات نہیں ہوئی آپ کی. تو اس طرح بس وہ ایسے ہے نا سر جی، جب یہاں سے روانہ ہوتے ہیں تو 2-2.5 گھنٹے ویسے سفر میں لگ جاتے ہیں.
صحیح. جب وہاں جائیں تو کام کار اتنے ہوتے ہیں تو وقت آج کل بڑا محدود سا ہو گیا ہے. صحیح صحیح. وہ پھر شام ہونے لگتی ہے پھر واپس آتے ہیں. یہ آپ کی بات 100% ٹھیک ہے. تو اس بار آئیں گے اسپیشلی جو آپ لوگوں نے جو ایسوسیشن بنائی ہوئی ہے ہماچا گروپ کی, یہ بڑی پاپولر ہے. میں اس سے بڑا متاثر ہوں. دیکھیں نا سر جی, جو جس ایج کے لوگ وہاں بیٹھے ہوتے ہیں وہ اپنا فلی گفتگو کر رہے ہوتے ہیں, جو کتھار سے ذہن نکال رہے ہوتے ہیں, اور پھر سب سے خوبصورت بات ہے سب خوش کن انداز میں کہہ کے لگا رہے ہوتے ہیں, ایک دوسرے کی بات محسوس نہیں کر رہے ہوتے. ہیلدی گفتگو ہوتی ہے, ہیلدی ڈیبیٹ ہو رہی ہوتی ہے, اور یہ بڑی اچھی بات ہے. اور پھر جو آپ لاسٹ میں چائے سرو کرتے ہیں, بعض اوقات آپ کا بریک فاسٹ کی پکچرز آئی ہوئی ہوتی ہیں. تو انشاءاللہ تو میں اب آؤں گا تو اتوار میں دن آؤں گا. ہاں, تو اس ہماچے پہ بیٹھ کے لطف اندوز ہوں گے سر. تھینک یو سر. تھینک یو سر. ویلکم سر. تھینک یو سر. تھینک یو. Please subscribe my YouTube channel. Thanks a lot.